बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। नज़रुल कौमी इक़्तिसादी काउंसिल के हालिया इजलास में अगले माली साल के तरक्याती मंसूबों और इक़्तिसादी अहदाफ की मंजूरी दे दी गई है, जिसके तहत मजमूई तौर पर सूबों के तरक्याती प्रोग्राम्स के लिए 2795 अरब रुपए मुख्तस किए करने की तजवीज़ सामने आई है। पंजाब को 1188 अरब, सिंध को 887 अरब, खैबर पख्तूनख्वा को 440 अरब और बलूचिस्तान को 280 अरब रुपए दिए जाएंगे। जीडीपी ग्रोथ का जो हदफ है वो 4.2% रखा गया है, जबकि रवा माली साल में ये शरह महज 2.6% रही। एग्रीकल्चर सेक्टर की बात की जाए तो वहां पर तरक्की का हदफ जो था वो 4.5% मुकर्रर किया गया, जबकि इस साल शोबे ने सिर्फ 0.6% की मामूली नमो दिखाई और फसलों की पैदावार में 6.82% कमी रिकॉर्ड की गई। सनती शोबे के लिए भी 4.3% का जो ग्रोथ है टारगेट है वो रखा गया है, तबकि इस साल बड़ी सनतों की पैदावार में 1.53% कमी हुई। अदाद शुमार के दरमियान असल सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान की मईशत में इतनी सख्त है कि वो इन गैर हकीकत पसंदाना अहदाफ को हासिल कर सके। दूसरी तरफ रेवेन्यू बढ़ाने के लिए हुकूमत एक बार फिर पुराने और आजमूदा तरीकों का सहारा ले रही है। पेट्रोलियम लेवी को 100 रुपये फी लीटर तक ले जाने, कार्बन लेवी 5 रुपए तक बढ़ाने पर गौर जारी है। तो सवाल ये है कि क्या ये बजट मुल्क की मईशत को संभालेगा या फिर आवाम पर मजीद महंगाई, बेरोजगारी और बदएतमादी का बोझ डालेगा। क्या ये तरक्की का बजट है या सिर्फ IMF की तस्कीन का, और सबसे बढ़कर ये कि क्या इस बार भी कुर्बानी सिर्फ आवाम ही देंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे सहाफ़ी तजज़ियेकार रिजवान रज़ी साहब, इसार राना साहब, अनवर रज़ा साहब और माहिर मुआशी उमूर डॉक्टर सलमान शाह साहब भी प्रोग्राम में अब से कुछ देर में हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। इसार राना साहब, आपसे आगाज़ करूँगी। सर, ये जो मैंने ये कुछ इसार राना साहब अभी हमारे साथ मौजूद हैं, चलिए स्टूडियो से चलते हैं। रिजवान रज़ी साहब, ये अभी जो प्रोग्राम के स्टार्ट होने से पहले आप और मैं कुछ फिगर्स को देख रहे थे, कल भी मैंने इस सिलसिले में बात की थी, लेकिन आज तो बाकायदा तौर पर यूँ कह लीजिए ना कि ये अहदाफ जो हैं, ये टारगेट्स, इनकी मंजूरी हो गई। कितनी रियलिस्टिक है ये? देखिए, मेरी तो ख्वाहिश होगी कि ये टारगेट अचीव ना हो। अच्छा, उसकी वजह ये है कि ये टारगेट अचीव हो गए तो मेरा मतलब है हमें ये टारगेट रखने की जगह नहीं मिलेगी। उसकी वजह ये है कि 4.2% जब हम ग्रोथ रेट की बात करते हैं तो हमें 8 लाख कम अज़ कम ट्रेंड मैन पावर चाहिए होगी, क्वालिफाइड ट्रेंड मैन पावर। हमारा सारा सिस्टम लग के भी टेक्निकल की मैं बात कर रहा हूँ, टेक्निकल ट्रेनिंग की साल की 25 से 30 हज़ार मैक्सिमम आउटपुट देता है, तो ये तो नहीं हो पाएगा ना। मतलब कि तो फिर वो आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ेगी जब आप जो है टेक्निकल स्टाफ हायर करेंगे। टेक्निकल स्टाफ नहीं, टेक्निकल स्टाफ तो हायर करना है, लेकिन अगर आप नाअहल लोग भर्ती कर लेंगे तो वो प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ाएंगे ना, तो हमारी इंडस्ट्री जो है उसकी वायबिलिटी आउट हो जाएगी। लेकिन मुझे इस बात की बड़ी हैरत हो रही है कि 4.5% ग्रोथ रेट हमने एग्रीकल्चर में किस बिरते पे रखा है, जबकि हम अब यह हुकूमत जो है अंडर द IMF वो निकल गई है उससे भी, यानी कि गंदम की प्रोक्योरमेंट से भी निकल गई है। देखिए, IMF का प्रोग्राम जिन ममालिक में होता है उन ममालिक के अंदर बजट कभी भी ग्रोथ ड्रिवन नहीं, ग्रोथ के हवा, जहाँ पे भी IMF बैठा हुआ है वो कभी भी ग्रोथ वाला बजट नहीं होगा। और उसके लिए आपने अभी जो अपने इंट्रो में कहा कि अवाम को ही कुर्बानी देना पड़ेगी, आपने तो सवाल किया, तो मैं कह रहा हूँ कि 100% अवाम को ही इसमें कुर्बानी देना पड़ेगी या कुर्बानी का बकरा बनना पड़ेगा। वैसे आजकल बकरों का सीजन चल रहा है तो इसलिए हमारे वो कहते हैं कि सुन्नत इब्राहिमी तो हम साल में एक दफा पूरी करते हैं, ये हुकूमत हमसे रोजाना करवाती है। 365 दिन होगी। लेकिन इसमें जो मुझे अभी एक जगह से बताया गया सरकारी जरिए से कि इस दफ़ा 2 चीज़ें जो हैं वो हम पॉजिटिव कर पाएंगे। अच्छा जी, पहली चीज़ तो ये है कि तनख्वाह याफ्ता तबके के ऊपर कोई नया टैक्स नहीं लगने जा रहा। अच्छा, मैं रज़ी साहब आई वुड से कि रिजर्व योर कमेंट्स में ना बैक टू बैक कुछ चीज़ों की तरफ आऊँ। जी प्लीज, ठीक है, तो हम इसको सेगमेंटाइज करके इन मामलात को आगे लेकर बढ़ेंगे। इसार राना साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इसार राना साहब, अभी जिस तरीके से मैं रियलिस्टिक टारगेट के हवाले से बात कर रही थी, तो बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे गवर्नमेंट ने इनिशिएट किए हैं कि जिनको सुनकर ऐसा लगता है कि शायद दीवाने का ख्वाब मालूम होता है। और चूंकि खुद रिजवान रज़ी साहब की इस पे इकोनॉमी पर खासी ग्रिप
ग्रिप है, तो उन्होंने तो कहा कि जो मुआशरे या जो ममालिक IMF के सहारे चलते हैं वहां पर ग्रोथ ड्रिवन बजट अमूमन आया नहीं करते, तो ये हुकूमत कौन से फार्मूलाज अप्लाई कर रही है और इस किस्म के अनरियलिस्टिक फिगर्स जो है वो आज के तरक्याती अहदाफ की मंजूरी में शामिल हुए? देखें, आप एक बात को समझें कि ये जो IMF जो बजट पेश होना है, ये इसके अंदर क्या होना है क्या नहीं होना है, इसका हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं है। अब हुकूमत ने भी तो बताना है कि हम हुकूमत हैं, कोई इस तरह शब शबा, कोई ज़रा इस तरह की चीज़ें। अदरवाइज़ आप अपने वज़ीर ख़जाना से लेके वज़ीर आज़म तक इन्होंने तुसी मसीह चुका लो जी, इन्होंने पता है कि बजट की आ रही है। इन्हें सिर्फ ये पता है कि लेवी में हमने कितने पैसे बढ़ाने हैं। वो कार्बन लेवी में भी रजी को फ़ोन कर रहा था, ये बिजी थे, मैंने इनसे पूछना था कि भाईजान ये साइंस बताएं कि लेवी और कार्बन लेवी में क्या फ़र्क है, और ये बर्क गरीब आदमी पे ही क्यों गिरती है। जवाब आज के प्रोग्राम में जरूर लूंगी आगे चलकर। हाँ, आप 4-4 ओहदे रखें खैर है, मैं 2 मीटर लगाऊं तो बहुत बुरी बात है। मैं इस हुकूमत ने ये तय कर लिया है कि इन्होंने गरीबों को, मैं समझता था शबाशी साहब जब ये कहते थे मैं गुर्बत खत्म करूंगा मैं खुश था, मुझे नहीं पता था इतना वो कह रहे थे मैं गरीब ही मुका देंगे मुल्क की चो, रहने नहीं देना मैं। हाँ, मैंने को गरीब रहने ही नहीं देना। तो बात ये कि ये जो बजट मैं कसम ले लें, मैंने कतन एक लफ्ज भी नहीं पढ़ा कि जी क्या होने जा रहा है, क्योंकि ये मुझे ऐसा लगता है ये हमें बेवकूफ बना रहे हैं। ये वो चीजें दे रहे हैं जिनका हकीकी बजट से ताल्लुक ही कोई नहीं है। हाँ। और जो बजट आना है वो कुछ और होना है। आप ये तो अपने तजुर्बे की बुनियाद पर ये बात कह रहे हैं ना इसाराना साहब। अभी जब हम लोग प्रोग्राम की तैयारी में रिसर्च को मैनेज कर रहे थे, देख रहे थे कि पिछले साल के टारगेट्स क्या थे, इस साल के क्या रखे गए हैं, सर जो कहते हैं ना कि 100 रुपए में से सिर्फ आपने 2 रुपए इकट्ठे किए हों और अगले साल आप 200 रुपए की ग्रोथ रेट वहां पे क्या कहते हैं उसका फिगर मुकर्रर कर दें, तो ये समझ से ही बालातर है। ये पॉसिबल कैसे हो सकता है? मैं ना बिल्कुल हट के एक बात कहूंगा, सिर्फ 1 मिनट में आपका लूंगा। जी जी। आप ना चले जाएं आज जानवर खरीदने के लिए, आपको समझ आ जाएगी कि हम कहाँ खड़े हुए हैं। वो मिडिल क्लास तबका जो कोई बकरा कोई बैल शैल ले लेता था, फिर वो अपने गरीब रिश्तेदारों में बांट देता, वो इस बार वो मिडिल क्लास इस काबिल ही नहीं रहा है कि वो ले सके। ये पता नहीं केड़े इशारिये ने ना कोल जेड़े बड़े हाई ते चले गए ने, वो केड़े बड़े अंधे को जाहिल किस्म के इदारे हैं जो कहते हैं कि पाकिस्तान मुआशी तरक्की कर रहा है। पाकिस्तान तो तबाह हो रहा है और इन लोगों के हाथ में तबाह हो रहा है, ये मिस्त्रियों के हाथ में तबाह हो रहा है। इन्होंने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया पकड़ के। अब हमारी औकात ये हो गई है कि IMF जो बजट हमें थैले में लिफाफे में बंद करके देगा वो हम लेंगे और वो एज इट इज पढ़ देंगे। अच्छा, इसमें भी तो बड़ा सर टाइम का ज़्यादा समझता हूं कि मैं बजट पे बात आ जाती है ना इसाराना साहब। IMF ने तो बहुत सारी चीजें इनको दुरुस्त करने को कहा, उसमें भी डंडी और लठ मार जाते हैं। उस पर आगे चलकर हम बात करेंगे, जवान साहब भी सिलसिले में आगाह करेंगे। लेकिन अनवर साहब आपसे मैं ये जानना चाह रही हूँ कि 4.2% की GDP ग्रोथ की मंजूरी दी गई थी पिछले साल, ठीक, ये जो रवा माली साल है हमारा। शरह नमू जो हमारी रही वो 2.6% रही बकौल हुकूमत के। IMF तो ये भी मानने को तैयार नहीं है कि हमने इतना भी ग्रो किया या नहीं किया। बहुत शुक्रिया आपका। पहली बात तो ये है, जरा हमें गौर करना चाहिए कि क्या गुज़श्ता बरस हुकूमत ने रेवेन्यू टारगेट और बाकी जो के इशारे थे क्या उनको उन्होंने मुकम्मल किया? हरगिज़ नहीं। क्या IMF क्या किया? तो ये भी कहा था कि आप अपने अखराजात कम कीजिए, लेकिन आप अपने अखराजात कम नहीं कर सके। आप मुझे बताइए कि जब आप बिल्कुल हुकूमती जो अखराजात कम नहीं कर सके, उसका सारा बोझ आपने डाइवर्ट कर दिया आवाम की तरफ। आपने अपने रेवेन्यू को इंक्रीज करना है तो उसका बोझ आपने टैक्सेस की मद में आवाम पर लगाना है। आपने अपने अखराजात नहीं कम करने, उसका बोझ आपने आवाम पे डालना है। आपने अपने पेट्रोलियम प्राइसेस लेवी में इजाफा करना है, उसका बोझ आपने आवाम पे डालना है। आपने अगर QR और डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी की तरफ जाना है, उसका सारा बोझ आपने आवाम की तरफ डालना है। मैंने कल भी आपसे अर्ज किया था, मुझे लगता ये है कि गवर्नमेंट का जो इनकम है और जो एक्सपेंसेस हैं उनको बैलेंस करने के लिए तो ये बजट बहुत अच्छा है। और लेकिन इसमें कुर्बानी का बकरा कौन बनेगा? वो आवाम बनेंगे। महंगाई का तूफान आएगा। अभी सहाराना साहब कह रहे थे कि बकरा खरीदने की सख्त नहीं है। आप यकीन जानिए लोग अपने आप को बेचने के लिए तैयार है, बकरा खरीदने की बात कर रहे हैं। इतने वनरेबल कंडीशन है लोगों की कि यू कांट इमेजिन। अब आप जरा निकलिए ना बाहर, ये हुक्मरान जरा आए बाहर निकलें, आम रोडों पर जाएं,
लोगों से बातचीत करें, लोगों के हालात कार को देखें, तो फिर आपको अंदाजा होगा कि आप किस माशरे में रह रहे हैं। शायद हुकूमत और उसके गिर्द जो हिसार कायम हुआ है, वो लोग तो फाइनेंशियली तगड़े हो रहे हैं, लेकिन आम आदमी जो है वो पूरी तरह पिस रहा है, वो जमीन तक नहीं बल्कि जमीन के अंदर धंसता चला जा रहा है। मुझे जरा बता दें शहबाज शरीफ साहब, 25 से 30 हजार में जरा घर का बजट बना के दिखा दें कि जो बच्चों की तालीम के लिए उसको खर्च निकालना है, किराया भी देना है, बिल भी देने हैं, उसने अपनी मुलाजमत के लिए ट्रांसपोर्टेशन भी करनी है। मुझे बताएं ये कौन सी ऐसी गवर्नमेंट है कि जो इतना दूसरा बरस है, आपके पास पहले पीडीएम की गवर्नमेंट थी, अभी तक आप अपने आप को स्टेबल नहीं कर सके। अपने आप को तो स्टेबल शायद आपने कर लिया है, लेकिन आपने अवाम को बिल्कुल, मैं कहता हूँ कि जमीन के अंदर धकेल दिया है। आप जरा बाहर आए, बात करें लोगों से। लोग बददुआएं दे रहे हैं, बददुआएं क्यों दे रहे हैं? कि उनको पता है कि उनके बच्चों की फीस अदा नहीं हो रही। मैं आपको वसूख के साथ ये बात करता हूँ और दुख और तकलीफ के साथ ये बात करता हूँ, इतने वफादार लोग जो हैं वो रोड पर आ गए हैं, वो फाइनेंशियली इतने कमजोर हो चुके हैं कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। हुकूमत की अनवर साहब, मैं आपकी बात से 200% अग्री कर रही हूँ। इस आपकी बातों को मैं तो मानने के लिए तैयार हूँ, लेकिन शायद ये हुकूमत मानने से इनकारी रहे, क्योंकि वो तो ये कह रहे हैं कि हमारी कारकर्दगी इतनी अच्छी है कि कहीं पर ज़िमनी इलेक्शन भी होता है तो हम लोग आसमान और ज़मीन के कलाबे मिलाना शुरू कर देते हैं। सर, कुछ टेक्निकल चीज़ें हैं, उसके ऊपर आपने हमारी रहनुमाई फरमानी है। मैं ज़रा इंडस्ट्रियल सेक्टर से स्टार्ट कर लेती हूँ। टारगेट इसका रखा गया है 4.3%, लेकिन जो रवा साल है वो बड़ी सनतों की पैदावार में 1.53% कमी हुई। तो सर, ये जो 4.3% का टारगेट रख दिया गवर्नमेंट ने, ये अचीवेबल है, डूएबल है हमारे लिए, हमारी इकोनॉमी को देखते हुए? मैं एक जो है ना, ये इसार राना साहब को मैंने आज पकड़ लिया है। अच्छा। और इसार राना साहब जो हैं ये अपना, ये मेरे बड़े प्यारे भाई हैं, और ये जो हैं इन्होंने कहा है कि ये दरअसल जो है ये हुकूमत तो ये कुछ कर ही नहीं रही, और हुकूमत को तो IMF ने जो कुछ बना के दिया है वो ये बजट आगे पेश कर देगी। मेरा भाई ये कह के ना हुकूमत को बड़ी सफाई से बेल आउट कर देता है इस सारी जिम्मेदारी से। अच्छा। क्योंकि हुकूमत कहेगी कि इसार राना के बकौल हमारे तो पल्ले कुछ है ही नहीं, हम तो IMF के प्रोग्राम में हैं, तो इसलिए हम तो इसके जिम्मेदारी नहीं गर्दाने जा सकते। भाई ब्रजी भाई, आई एम सॉरी, मैं आपकी बात काट रहा हूँ, क्योंकि मैंने अगले साल ना सदारती अवार्ड लेना है, इसलिए अच्छा, सब कुछ कर रहा हूँ। अच्छा, मैं नहीं लेना, सिर्फ तुझी लेना। ठीक है। अच्छा, इसार राना साहब जो है, एक मिनट रजी साहब, इतना कुछ करके भी अगर आपको नहीं मिला ना, तो इसार राना साहब आपको तो बहुत मेहनत की जरूरत है। तो इसलिए उन्होंने अभी से मेहनत शुरू कर दी है ना। मतलब वो ये कह के पूरी तरह हुकूमत को बेल आउट कर रहे हैं। तो अगर ये हुकूमत ने कुछ नहीं किया और जो कुछ उसे थैले में डाल के IMF ने दे दिया था, तो भाई फिर हम तनकीद किस पे कर रहे हैं? फिर तो हमें IMF पे तनकीद करनी चाहिए, क्योंकि जिन्होंने ये हमारी और आपकी जिंदगी जो है वो अजीरन की है। अच्छा रज़ी साहब, अगर आप मुझे इजाजत दीजिए। हाँ, डॉक्टर साहब ज्वाइन कर चुके हैं, जरा वीडियो का इशू चल रहा है, लेकिन वो हमारी गुफ्तगू सुन रहे हैं। डॉक्टर साहब, मैंने आपसे इंडस्ट्रियल सेक्टर के हवाले से गुफ्तगू की थी। सवाल मेरा ये था कि टारगेट गवर्नमेंट ने जो रखा है उसकी तजवीज़ है 4.3% की। जो रवा साल हमारी बड़ी सनतों की पैदावार में कमी आई है वो है 1.53%। तो सर, ये हुकूमत क्या सोचकर इस किस्म के टारगेट जो है वो तजवीज़ कर देती है और फिर उसके वाले से मंजूरी दे दी जाती है? देखें, बात यह है कि इस वक्त जो पाकिस्तान के अवाम है उनमें तो कुव्वत खरीद ही नहीं है कि वो कुछ खरीद सकें। उनकी रियल इनकम्स जो हैं वो बुरी तरह अफेक्ट हो चुकी हैं। दूसरी तरफ एक्सपोर्ट्स की तरफ भी आपकी कोई इतनी ज़्यादा कोई डिमांड नहीं है, क्योंकि आपकी कम्पिटिटिवनेस बहुत कमज़ोर है और आप बाहर compete ही नहीं कर पा रहे। और तीसरी चीज़ ये है कि पाकिस्तान में कोई इन्वेस्टमेंट इस वक्त प्राइवेट सेक्टर नहीं कर रहा। हमारा अपना जो इन्वेस्टर है वो भी इन्वेस्ट नहीं कर रहा, और प्राइवेट जो क्रेडिट टू द प्राइवेट सेक्टर है वो पाकिस्तान की हिस्ट्री में सबसे लो लेवल पे आ गया है कि प्राइवेट सेक्टर बैंकों से भी बोरो नहीं कर रहा। सो एक इकोनॉमी है जो स्टेबल तो है, लेकिन इतने लो लेवल इक्विलिब्रियम पे वो स्टेबल है
کہ نہ وہاں پہ گروتھ ہو سکتی ہے، نہ جابس کریٹ کیے جا سکتے ہیں. لیکن جو آخری جملہ آپ نے کہا نا کہ اس وقت حالات ایسے ہیں کہ جو ہمارا ایک سٹیٹس ہے نا، اب اس کو رضوان رضا صاحب ہم سوشل سٹیٹس کا نام دے لیں یا اکنامیکل سٹیٹس کا نام دے لیں، اس کی صرف مینٹیننس پر ہی ایک عام آدمی جو ہے وہ کام کر رہا ہے. نہ آپ سیو کر سکتے ہیں، نہ ہی آپ کسی اور طرف کوئی ایک نیا انیشیٹو جو ہے نا وہ لے سکتے ہیں. یہاں تک کہ ایسے معاملات ہو گئے ہیں کہ اگر ایک گھر کے 5 فرد کما رہے ہیں نا، تو بھی ان 5 کے کمانے کے باوجود بھی جو معاملات ہیں وہ بہتری کی طرف نہیں جا رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب نے جو آخری فکرہ کہا کہ اکانومی سٹیبل تو ہے لیکن اتنے لو لیول کے اوپر سٹیبل ہے کہ جس سے سٹیٹس کو ہی مشکل سے مینٹین ہوگا. اگر اس میں دیکھیے تو جیسا کہ یہ نیچے ڈیٹا چل رہا ہے، 35 ارب ڈالر کی ہم نے برآمدات کرنی ہے اور 65 ارب ڈالر کی ہم نے درآمدات کرنی ہے. اور یہ اگر یہ دونوں مل کے تقریباً 100 بلین ڈالر بن جاتا ہے اگر ہم اس کو دیکھیں تو. اب ظاہر ہے کہ اس میں جو 65 ارب ڈالر کی ہم درآمدات کریں گے اس میں کچھ را مٹیریل بھی ہوگا، کچھ سیمی فنش بھی ہوگا، پھر ہم اس کو ایکسپورٹ بھی کریں گے. اوورال سائز جو ہے وہ ہمیں جی ڈی پی کا وہ بڑھتا ہوا نظر نہیں آ رہا. 40 ارب ڈالر کے قریب ہم نے رکھا ہے جو ترسیلات زر ہے تارکین وطن کی، وہ اس دفعہ ہماری توقع سے بڑھ کے اسی لیے ہم نے اگلا بھی انریلسٹک کر دیا نا، 39 ارب 43 کروڑ ڈالر رکھنے کی تجویز کر دی. مطلب پچھلی دفعہ ہم نے 32 یا 34 ارب ڈالر رکھا تھا تو وہ اس کو سرپاس کر گیا ہے، تو اس دفعہ ہم نے اس کو 40 ارب ڈالر کر دیا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو 35 ارب ڈالر والا ہے نا ایکسپورٹ کا ہمارا ٹارگٹ، یہ بریک کرے گا تو ہمیں کسی خوشحالی مطلب اوورال جو ٹھیک ہے قوم کی جو آمدن ہے جس میں سے پھر اسار رانا کو اس کا حصہ ملنا ہے، اپنا انور رضا کو ملنا ہے، ذریعہ عرفان کو ملنا ہے اور پھر تھوڑا سا مجھے بھی مل جانا ہے، یہ جو قوم کے اندر تقسیم ہونا ہے نا وہ سیم سائز ہے پائی کا مجھے رہتا ہوا نظر آ رہا ہے. میں ابھی آپ کے ڈیٹے سے دیکھ کے کر رہا ہوں. تو میرا مطلب ہے کہ وہی بات میں پھر دوبارہ دہراؤں گا کہ آئی ایم ایف جہاں پہ ہوتا ہے وہاں پہ گروتھ کو تو آپ بھول جائیں. اگر آپ یہی مینٹین کر سکیں جو کہ آپ نے اس سال حاصل کیا ہوا ہے تو یہ بھی ایک غنیمت ہوگی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب اگین ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب میں ایگریکلچر سیکٹر کی طرف بھی آنا چاہوں گی. وہ الگ بات ہے کہ کل ہم اپنے ناظرین کے لیے اس پہ اسپیشل سیگمنٹ کریں گے، لیکن آپ سے ذرا میں اس کے اوپر تھوڑا آپ کی انالیسس لینا چاہ رہی ہوں. رواں مالی سال جو ہمارا ایگریکلچر کا سیکٹر ہے وہاں پر جو گروتھ رہی وہ 0.6% رہی. تجویز ہم نے آئندہ کی کر دی ہے 4.5%. آپ کو موچے اس پینل میں بیٹھے ہر ایک شخص کو معلوم ہے کہ حکومت نے ہمارے کسانوں کے ساتھ کیا کیا. ان کو امدادی رقم کا تعین نہیں کیا اور نہ ہی ان سے فصلیں خریدی گئیں. پھر اتنا نچوڑ لینے کے بعد زرعی سیکٹر میں وہاں پر ٹیکسز لگوا دینے کے بعد بھی حکومت یہ ایکسپیکٹ کر رہی ہے کہ وہ ان سے 4.5% کا جو ہے نا وہ گروتھ ریٹ لے گی، وہ ٹارگٹ اچیو کرے گی. دیکھیں ایک جو ہے آئی ایم ایف کے پروگرام میں جو یہ ایگریکلچر سیکٹر میں بھی انہوں نے منع کیا ہے پریکیورمنٹ پرائس آپ نہیں سیٹ کر سکتے، اور حکومت نے بغیر ٹرانزیکشن کوئی اسٹریٹجی بنائے، بغیر دیکھے کہ کسان کو کوئی نقصان ہوگا یا وہ اگلی فصل لگا سکے گا، تو انہوں نے اس کو امپلیمنٹ کر دیا. اور اس کی وجہ سے گندم کے اوپر کسان کو بہت زیادہ نقصان ہوا، لیکن گندم کی قیمت نیچے آنے سے حکومت کو انفلیشن میں بڑا فائدہ ہوا، لیکن کسان کی کمر تو ٹوٹ گئی ہے. اب کسان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کا جو آگے چل کے کوئی بھی کراپ اس نے اگر لگانا ہے تو کیا وہ مارکیٹ میں جا سکے گا، نہیں جا سکے گا، آڑتی اس کے ساتھ کیا کام کرے گا، کیا وہ اپنی ڈسٹرکٹ سے باہر کہیں چیز بیچ سکتا ہے یا نہیں بیچ سکتا. تو وہ پورا نظام تو بنائے بغیر ہی آپ نے اس کو ایک قسم کا حکومت کو کا ہاتھ اس میں سے نکال لیا، تو وہ تو ایک وقت لگے گا اس کو ایڈجسٹ کرتے ہوئے. دوسری بات ایک اور آئی ایم ایف نے کی ہے اور وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو انڈسٹریز پروٹیکشن کے تحت چل رہی ہیں ان کی پروٹیکشن ختم کی جائے، یعنی کہ آپ کے ٹیرفز جو ہیں وہ کم کیے جائیں. اور اس کا سب سے بڑا جو امپیکٹ آئے گا وہ تو آٹو انڈسٹری پہ آئے گا اور آٹو پارٹس پہ آئے گا، اور اس میں بھی بڑا ایک ٹرانزیکشن سوچ کے بغیر اگر آپ یہ کام کریں گے تو وہاں بھی خاصی اپہیول ہوگی اور خاصی پرابلمس ہوں گی. تیسری بات ایک اور جو بہت امپورٹنٹ ہے اس سال وہ یہ ہے کہ ہمیں ابھی نہیں پتا کہ ہمارے ڈیفینس کے اوپر کیا اخراجات آئیں گے، کیونکہ اس وقت ہم حالات جنگ میں ہیں
اور ہندوستان کے ساتھ بڑی سخت قسم کا کمپٹیشن چل رہا ہے، اور ہمارا اسلحہ ریپلینش بھی ہونا ہے اور نیا اسلحہ بھی آنا ہے، اور ڈیفنس کے لیے اور پیسے لگانے پڑیں گے. تو پھر آئی ایم ایف کا یہ ہے کہ آپ نے جو بھی اخراجات کرنے ہیں زیادہ یا کم، وہ آپ نے اپنے ٹیکس ریونیو یا گورنمنٹ ریونیو سے کرنے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ کے یہاں تو ٹیکسز بہت اوپر جائیں، اور یہاں پھر یہ ہے کہ حکومت اپنے کوئی دوسرے اخراجات کم کرے. یہ تو ناممکنات کا کھیل ہے کہ حکومت اپنے کوئی دوسرے اخراجات کم کر لے. جو اس سے پہلے آپ نے گفتگو فرمائی تھی ڈاکٹر صاحب کے ٹیکس میں بے حد اضافہ ہوگا، تو وہ تو ہونے ہی جا رہا ہے. اچھا، 3 ایسے مختلف سیکٹرز ہیں جن کے حوالے سے میں آگے چل کر بات کروں گی: سیلریڈ کلاس، پیٹرولیم پرائسز، ٹیکس ریونیو کلیکشن. اور یہ بیک ٹو بیک میں اس کے اوپر ڈسکشن کروں گی. بریک لینے کا کہا جا رہا ہے، بریک کی طرف بڑھتے ہیں. واپس جب آئیں گے تو ذرا سٹارٹ کریں گے پہلے پرائس سے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین، جب ہمارے ہاں پیٹرول پرائس انکریز ہوتی ہیں تو مارکیٹ میں آپ نے بڑا چھوٹا سا مختصر سا جملہ سن رکھا ہوگا، لیکن اس کے معنی بڑے وزن والے ہوتے ہیں. آپ کسی بھی اس پہ چلے جائیں، ریڈی پر چلے جائیں کچھ خریدنے کے لیے، اور اگر آپ آگے سے یہ کہہ دیں کہ اس کی قیمت بہت زیادہ ہے تو سننے کو یہ ملتا ہے کہ باجی پیٹرول کی پرائز اتنی بڑھ گئی ہے، تو پھر آپ کیسے کہہ دیں کہ ہم اس میں قیمتیں کر لیں. مطلب مختصراً یہ میں کہنا چاہ رہی ہوں کہ ہمارے ہاں مہنگائی کا طوفان تب آتا ہے جب ہمارے ہاں پیٹرول کی پرائز انکریز ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اور اس بار جو سجیشن سامنے آئی ہے اس کے مطابق پیٹرولیم لیوی جو ہے وہ 100 روپے لے جانے اور کاربن لیوی لگانے پر بھی غور کیا جا رہا ہے. اسارانہ صاحب، 78 روپے فی لیٹر جو ہے وہ اس وقت لیوی حکومت کی طرف سے چل رہی ہے. دوسرا یہ وہ جو 100 روپے کا رکھا گیا ہے اس میں 22 روپے اگر مزید اضافہ کر دیا جاتا ہے تو آگے چل کر پیٹرول کی قیمت کوئی 272-275 روپے کے قریب ہو جائے گی. اور اگر عالمی مارکیٹ میں پیٹرول کی پرائز انکریز ہوتی ہے تو حکومت وہاں سے ایک الگ اضافہ کرے گی. تو کیا سیناریو دیکھ رہے ہیں آپ آگے چل کر مہنگائی کا؟ میں تو ایک آج کا تازہ ترین ایک چھوٹا سا واقعہ شیئر کرتا ہوں. ہمارے پاس ایک خاتون آتی ہیں کام کرنے، تو آج ان کا موڈ میں ہٹ کے تھا. میں ان سے ذرا بات کرتا رہتا ہوں، تو میں نے ان کا کہ شمیم آپا کیا بات ہے، آپ پریشان ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ بھائی میرا نا بجلی کا بل 10,000 روپے آ گیا ہے. تو میں نے کہا آپ تو ایک پنکھا استعمال کرتی ہیں. کہتی ہیں وہ بس میں کام پہ آ رہی تھی، بچے گھر پہ ہوتے تھے تو صبح شام چلتا رہا، تو 200 یونٹ سے کئی 10-15 یونٹ فالتو ہو گیا، تو وہ بل جو ہے 10,000 کا ہو گیا. تو میں نے کہا اچھا چلیں اللہ بہتر کرے گا. تو کہتی کہ میں یہ سوچ رہی ہوں کہ میں سارا دن کام کر کے، میرے 2 چھوٹے بچے ہیں، میں 3 گھروں میں کام کر کے کو 20 سے 25,000 روپے کماتی ہوں. اس میں نے اب کرایہ بھی دینا ہے 10,000 اور بجلی کا بل بھی دینا ہے، تو میرے بچے کہاں سے کھائیں گے؟ تو میرے پاس تو اس کا کوئی جواب نہیں تھا، میں تو خاموش ہو گیا. لیکن سوال یہ ہے کہ جو دکھ، جو درد میں محسوس کرتا ہوں، یہ میں بات آپ سے کر رہا ہوں تو آپ کے بھی چہرے پہ ایک تکلیف ہے، رضی بھی خاموش ہے، ٹھیک ہے نا، رضا بھی یہ سن رہا ہے. یہ کیسے حکمران ہیں یار یہ لوگ؟ انہیں خوف نہیں، موت یاد نہیں ہے، انہیں یاد نہیں ہے کہ انہوں نے یہ ساری زندگی کو تمام تابت زندہ نہیں رہنا. انہیں یاد نہیں ہے کہ انہوں نے جا کے حساب دینے. یہ سارے کس ڈھٹائی سے، کس بے شرمی کے ساتھ یہ ہمارے جذبات کے ساتھ کھیلتے ہیں، کس رعونت کے ساتھ یہ ہمارے جذبات کا مذاق اڑاتے ہیں. لاکھوں روپے کے میک اپ انہوں نے منہ پہ کیے ہوتے ہیں، اور کس اعتماد کے ساتھ یہ ہم غریبوں کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کے یہ پوز کرتے ہیں کہ ہم غریبوں کا دکھ ان سے زیادہ کوئی نہیں سمجھ سکتا. یہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک پاکستان کے سب سے مصنوعی ترین دور سے گزر رہا ہوں، جس میں قیادت سے لے کے جذبات تک سب مصنوعی ہے، سب جھوٹ ہے، سب فراڈ ہے، سب دھوکہ ہے، اور ایک نسل مرنے کے لیے تیار ہو چکی ہے. آپ کیا سمجھ رہی ہیں کہ عید کے اوپر اتنے بکرے ذبح نہیں ہوں گے جتنے لوگوں نے خودکشیاں کرنی ہیں؟ وہ باپ جو اپنے بچوں کے لیے نئے کپڑے اور وہ نہیں لا سکے گا نا، اور وہ سفید پوش بھی ہوگا. انہوں نے غریبوں کو مارا، اب یہ میڈل کلاسوں کو مارے. خبریں اور سننے کو یہ دیکھنے کو ملے. گزشتہ ہفتے بھی اس قسم کی خبر رپورٹ ہوئی تھی کہ بچوں نے عید کے کپڑے مانگے اپنے ایک والد سے، اور اس باپ نے خود بھی زہر کھا لیا اور تینوں بچوں کو بھی زہر دے دیا، کیونکہ اس کے پاس کھانے کو پیسے نہیں تھے تو وہ بچوں کو عید کے کپڑوں کی شاپنگ کیا کرواتا. انور رضا، حکومتی اقدامات سے ریونیو میں تو اضافہ ہو جائے گا،
लेकिन जो महंगाई का तूफान है ना वो सब कुछ बहा कर ले जाएगा। इसकी एक छोटी सी मिसाल मैं यहाँ पर भी देना चाहती हूँ कि अभी बजट आया नहीं है, बजट का वफाकी बजट का ऐलान तो 10 जून को होगा, लेकिन कल भी मेरी ज़मानती साहब से जिक्र कर रही थी और टीम के बाकी मेंबर से भी कि ये जो दूध बेचने वाली कंपनियां हैं, ये जो टेट्रा पैकिंग में दूध को सेल करती हैं, इन्होंने अभी से ही 25-25, 30-30 रुपए पर लीटर पर इजाफा कर दिया है। और आप अंडे की कीमत भी जाकर देखेंगे ना दर्जन रुपए, तो वो 100 रुपए से ज्यादा में आपको फी दर्जन अंडे जो हैं वो दस्तयाब हो रहे हैं। जबकि हमने तो तरक्की पजीर और तरक्की याफ्ता ममालिक में देखा है कि कभी भी इस किस्म की चीजों पे जो अशिया खुरनोश की बुनियादी जरूरियात हैं इनके ऊपर तो टैक्सेस नहीं लगा करते, तो इनको भी कोई पूछने वाला नहीं। जनाब, जो हुकूमत में पर लोग हैं वो जब बजट में चीजें में इजाफा होना होता है तो वो अपनी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर वो चीजें जखीरा कर लेते हैं, वो ऑलरेडी उनको महंगा कर दिया जाता है। उससे होता क्या, देखिए आपने महंगाई की बात की, महंगाई जब होगी, जब एक बाप अपने बच्चों को खाना नहीं दे सकता वो क्या करेगा? जाहिर है वो कोई चोरी करेगा, वो कोई जुर्म और गुनाह की तरफ जाएगा, डेफिनेटली जाएगा, क्योंकि मुफलिस मौलाना सरकार ने फरमाया मुफलिस इंसान को कुफ्र की तरफ ले जाती है। अब आ जाए आप हुकूमत के इन हथकंडों की तरफ, देखिए रेवेन्यू में इजाफा करेंगे तो टैक्स बढ़ाएंगे, इनडायरेक्ट और डायरेक्ट टैक्स लगेंगे, पेट्रोलियम लेवी में इजाफा करेंगे, पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा करेंगे, अपने अखराजात कम नहीं करेंगे। फिर दूसरी जानिब इन लोगों को पता होता है, इन माफियाज को, कि चीनी में इजाफा होना है, पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफा होना है, उस जखीरे से भी अरबों रुपया करोड़ों रुपया जनरेट करते हैं, कमाते हैं, और उसका सारा बोझ आवाम पर पड़ता है। अब आ जाए महंगाई, देखिए चीजें जब महंगी होती हैं तो वो वापस कभी मैंने नहीं देखा रिवर्स हुई हो, बिल्कुल ऐसे ही है। 90 रुपए पे आई हो, वो 100 से 10 पे जाती है, 90 पे वापस नहीं आती, 110 से 120 पे जाती है। अब मुझे बताएं, ये बात दुरुस्त है कि जिसकी 20,000 से 30,000 तनख्वाह है, जिसकी 30 से 40,000 तनख्वाह है, 40 से 50,000 तनख्वाह है, मुझे वजीर खजाना साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब, इस गवर्नमेंट का कोई अफलातून जो है वो उनका बजट बना के दिखा दे, वो क्या करेगा मुझे बताएं? बेरारवी की तरफ जाएगा, गुनाह करेगा, जुर्म करेगा, ये किसका जिम्मेदार कौन है? मैं तो नहीं हूं ना, ये लोग है ना, हुक्मरान है कि जो अपने अखराजात पूरे करने के लिए टैक्सेस में इजाफा कर देते हैं, अदाद शुमार के गौरव धंधे में हमें फंसा देते हैं, आवाम को मुतमईन कर देते हैं, जनाब बैरूनी सर्वे करवा के बता देते हैं कि गवर्नमेंट स्टेबल है, आपने रेवेन्यू में इजाफा कर दिया, पिछला हदफ आपने पूरा नहीं किया, आप पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ाएंगे इसलिए कि आपने जो कर्जे लिए हैं उसका सूद हमने अदा करना है, आपने अपने जो अखराजात करने हैं उसकी कीमत हमने अदा करना है। बिल्कुल एक देखिए ना, आपकी पॉलिसीज हैं, एक मेरा रब ऊपर बैठा है, अल्लाह ताला की लाठी बड़ी बेआवाज है। एक बात करूंगा बिल्कुल वसूख के साथ, कोई चैलेंज करके दिखाए, मुल्क की एक ताकतवर शख्सियत ने कोट किया है कि ये सियासतदान क्रॉस द बोर्ड तमाम सियासी जमातें जो है वो 95% उनमें करप्ट लोग हैं, और वो 5% जो है ईमानदार, उनको ऊपर नहीं आने दिया जाता। जब ये एक शख्स जो है, जो कोई ताकतवर हल्कों में से कोई एक बात करता है, तो उससे क्या मैं ये बात करूं? हमें समझने और सोचने की जरूरत है कि ये इक़्तिदार में आकर अपने एसेट, अपने एहसासात बढ़ाते हैं, अपनी ताकत की वजह से अपने जो इंतकामी कार्रवाइयां करते हैं, अपने मुखालफिन को निशाना बनाते हैं। जब इस तरह का कानून इस मुल्क में प्रिवेल करेगा तो फिर इंसाफ की तवक्को नहीं होगी, फिर इस मुल्क में क्राइम बढ़ेंगे। ये मेरी ख्वाहिश नहीं है, ये वो हकीकत है, वो बिल्कुल वो जो आप ऑब्जर्व कर रहे हैं वो आप लोगों तक जो है ना कम्युनिकेट कर रहे हैं। डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा, ये रेवेन्यू बढ़ाने के लिए हुकूमत रवायती तरीकों से ही जो है ना उनका सहारा ले रही है, उन्हीं तरीकों पर इन्हिसार कर रही है, इसके पास कुछ नया क्यों नहीं है? जैसे कि मैंने पहले भी आपसे अर्ज की ना कि कार्बन लेवी लगाई जा रही है और पेट्रोलियम लेवी तो पहले से ही मौजूद है 78 रुपए की, और ये इस तरह की फॉर्मूलाज अप्लाई कर करके ये तो मतलब बात वहीं पर आ गई कि आप पुराने तरीकों पर ही चल रहे हैं, आपके पास कोई दूसरा नुस्खा है ही नहीं आवाम को रिलीफ देने का। देखिए, अगर तो हुकूमत ने इसी तरह बिजनेस एज यूजुअल करनी है तो फिर बिजनेस एज यूजुअल ही वो पेट्रोलियम लेवी भी लगेगी, और जब आपको ज़रूरत पड़ेगी तो और बिजली के नर्ख भी ऊपर जाएंगे और बाकी सारे काम होंगे, और रोज़ाना एक नया बजट आएगा, मिनी बजट आएगा। लेकिन अगर अब हुकूमत रिफॉर्म्स में इंटरेस्टेड है तो फिर पहली रिफॉर्म तो उसको 18वीं तरमीम के मुताबिक जो 20-25 डिविजन्स एक्स्ट्रा फेडरल गवर्नमेंट चला रही है वो सूबों के हवाले करनी चाहिए और अपने अखराजात को कम करना चाहिए। अगर वो ये काम नहीं करेंगे तो लेवी भी लगेगी, फिर वो
PSDP ایک لیور ہے, اس کو اوپر نیچے کرتے رہتے ہیں اور وہ بزنس ایز یوزول چلتی رہتی ہے. لیکن پاکستان کو اس وقت ریفارمز کی ضرورت ہے, اور پکی ریفارمز کی ضرورت ہے, اور وہ انفارچونیٹلی کوئی کرنے کو تیار نہیں ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب ایسے انیشل ریفارمز کیا کیے جائیں جس سے آپ کو لگتا ہے کہ معاملات بہتری کی طرف بڑھ سکے؟ کیونکہ میں نے جیسے کہ پہلے بھی کہا نا, IMF نے تو کہا تھا کہ اپنا بجٹ کم کریں. ختم کرنے اپنا بجٹ آپ کو کم کرنا پڑے گا, اخراجات کو بہت کم کرنا پڑے گا, رائٹ سائزنگ کرنی پڑے گی, پرائیویٹائزیشن کرنی پڑے گی, انرجی سیکٹر میں چوری کو ختم کرنا پڑے گا. آپ کو تو ہر کام کرنا ہے جو آپ نے 50 سال میں نہیں کیا. تو ابھی تک تو مجھے کوئی نظر نہیں آتا کہ کسی نے کوئی سوچا ہے کہ وہ کام کرنا ہے اور اس کے مطابق پھر بجٹ پیش کرنا ہے. تو موسٹ لائکلی بزنس ایز یوزول ہوگا, اور ہر دوسرے دن ایک منی بجٹ بھی آئے گا, اس کو ساتھ ساتھ ہم ایڈجسٹ کرتے جائیں گے. ٹھیک, ڈاکٹر صاحب نے جو تجاویز دی ہیں یہی تجاویز ہم پچھلے بجٹس میں بھی ڈسکس کر رہے ہوتے. رضوان رضی صاحب آج بھی بیٹھ کے یہی بات کر رہے ہیں, اور یوں کہہ لیجیے کہ جس کہ انہوں نے 50 سال کا 5 دہائیوں کا یہاں پہ ذکر کیا, ان میں سے جو موجودہ نظام حکومت میں جماعت بیٹھی ہے وہ 3 دفعہ رول کر چکی ہے آلریڈی. بھی وہ اس ملک کا وفاقی بجٹ بنا رہی ہے, لیکن ہمارے رونے دھونے وہی ہیں جو مجھ سے پہلے بیٹھ کر بھی صحافی کرتے رہے ہیں. ٹھیک ہے, سینئرز ہمارے, اور میرے بعد جو آنے والی جنریشن ہوگی شاید اگر اسی قسم کے بجٹ رہے تو ہم بھی اپنے آپ کو اسی طریقے سے کوستے رہیں گے. سننے میں آ رہا تھا, آپ بھی یاد ہے, آپ نے 2 سے 3 دفعہ بات کی تھی کہ ہو سکتا ہے سیلڈ کلاس کو اس بار بجٹ میں ریلیف مل جائے. لیکن جو IMF ہے وہ تو سالانہ 12 لاکھ یا کم سے کم 6 لاکھ تک بنیادی ریلیف دینے سے بھی گریزا ہے. مطلب جو پہلے کی بریکٹ رکھی ہوئی تھی نا 4 سے 5 لاکھ کے سالانہ والی, اسی کے پاس ریلیف ہے. 40 سے 50 ہزار والے کو تو پہلے بھی آپ نے 500 روپے پہ چھوٹ یعنی کہ اتنا ہی اس کا کوئی ٹیکس وغیرہ کٹ رہا تھا. سر باقیوں کا کیا ہوگا, ان کو ریلیف کب ملے گا؟ دیکھیے, میں آپ کو پوری جو متعلقہ لوگ ہیں ان سے انفارمیشن کی بنیاد پہ اس کا جواب عرض کروں گا. لیکن میں ہمارے ایک بزرگ ہیں ڈاکٹر عشرت حسین صاحب جو گورنر اسٹیٹ بینک کے, ان کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنی تھی اگر آپ کو یاد ہو, جس نے ریفارمز انٹروڈیوس کروانی تھی. اس نے ریفارمز بنا کے حکومت کے حوالے کی. اس کے بعد ڈاکٹر عشرت حسین صاحب کی چھٹی کر دی گئی, ڈاکٹر صاحب کو گھر بھیج دیا گیا. تو اس لیے ہمارے ہاں جو ریفارمز ہوتی ہیں اس کا یہ نتیجہ نکلتا ہے. ڈاکٹر صاحب جو ہیں یہ بھی میرا خیال ہے کوئی ریفارمز کی ڈرافٹنگ کے اندر شامل رہے ہیں, لیکن یہ قوم کو بتائیں کہ ان ریفارمز کا کیا بنا ہے. یہ ہمارے ہاں ایک ٹائم پاس ایکٹیویٹی ہے کہ جی ریفارمز کے لیے ایک کمیٹی بنا رہے ہیں. اس حکومت نے بھی شاید کوئی کمیٹی بنائی ہوئی ہے اسی طرح کی. لیکن دیکھیے, میں جو ہوں وہ چونکہ ایک خبر میرے پاس ہے تو میں وہ عرض کر دوں. ایک تو انہوں نے کہا کہ جی سیلریڈ کلاس کے اوپر جو ٹیکس لگا ہوا ہے, پہلی بات تو یہ آپ نوٹ کر لیجئے کہ نہ تو کوئی اضافی ٹیکس لگنے جا رہا ہے, نہ اس کی شرح میں اضافہ ہونے جا رہا ہے. پہلی بات میں یہاں پہ آپ کو ایک جواب دوں. یہ جو ڈاکومنٹڈ اکانومی کا ششکا چھوڑا جا رہا ہے, کیجئے شوق سے کیجئے, لیکن وہاں پر آپ اپنی ہی سیلری رکھوا کر, اپنا ہی پیسہ رکھوا کر, اس کے بعد آپ اپنے ہی اگر بینک سے ٹرانزیکشن کرنے جا رہے ہیں, وہاں پر بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ کو پتہ نہیں 50,000 روپے پر کوئی 500 روپے دینا پڑے گا. یہ کون سی گنڈا گردی ہے؟ پہلے بھی موجود تھا. 50,000 روپے سے اوپر جب آپ پیسے نکلواتے تھے, رضوان رضی صاحب وہ ڈیفرنٹ بینکس کے تھرو تھا. اگر میں کسی ایک بینک میں اپنا اکاؤنٹ رکھتی ہوں تو میں اگر 20 سے ٹرانزیکشن کر رہی ہوں تو وہاں پر یہ مسائل تھے. اے ٹو اے یہ کانسیپٹ نہیں تھا, یہ اے ٹو اے بلڈنگ کرنے جا رہے ہیں اب اس چیز کی. نہیں, یہ جو تھا ود ہولڈنگ ٹیکس جو تھا, اس کی شرح پہلے بھی رہ چکی ہے. میرا خیال ہے کہ 0.25 یا 0.50 کو اتنا تھا. لیکن یہ جو 1,000 روپے کے اوپر 1,200 روپے کی بات ہو رہی ہے, یہ تھوڑا سا زیادہ ہے. اور یقیناً جب ہم اس پہ بات کریں گے, پہلی تو وہ میری دونوں خبریں سن لیجئے. ایک تو یہ ہے کہ سرکاری ملازمین کے اوپر موجودہ شرح کے اندر اضافہ کم کیا جائے گا, بڑھوتری کی کوئی صورت نہیں ہے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ایگریکلچر ان پٹس کے اوپر جو ٹیکس لگے ہوئے ہیں ان کے اندر کمی کا ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ وہ ٹیکس کمی کیسے کی جائے, ان کے اوپر کوئی اور ٹیکس نہیں کیا جائے گا. یہ حکومت کی طرف سے باقاعدہ اس بات کو سرکولیٹ کیا گیا ہے. اب آ جائیے آپ اس کے اوپر کہ ریفارمز کے اوپر ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھی تجویز پیش کی ہے کہ جو 26 ڈویژن اضافی طور پہ وفاقی حکومت چلا رہی ہے اس کو ختم کر دیں. ڈاکٹر صاحب, ایک یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن جو تھی وہ لاسز میں جا رہی تھی اور یوٹیلیٹی اس کی کوئی نہیں تھی. اس کو بند کرنے کی جب بات ہوئی ہے تو ملازمین جا کے سٹے لے کے آ گئے ہیں, اب وہ گھر میں بیٹھ کے سیلری لے رہے ہیں.
اور حکومت جو ہے وہ انتظار کر رہی ہے کہ جیسے ہی عدالت کی گستاخی نہ ہو جائے وہ کوئی اقدامات کرے تو پھر ہم آگے چلیں. پی آئی اے کی نجکاری میں پاکستان جو ہے اس کی حکومت کی باقاعدہ بےزتی ہوئی ہے, اور ایک صاحب جو ہے وہ کہتے ہیں 8 ارب روپیہ لے لیں, وہ بھی میں آپ کو خیرات میں دینا چاہ رہا ہوں. ادروائز تو میں 80 ارب روپیہ ہم نے اس کی ریزرو پرائس رکھی ہوئی تھی, 80 ارب تو نہیں لگا یا اس سے زیادہ تو نہیں لگا, اس سے کم جو ہے وہ ایسے جسے کہنا چاہیے ہیپ ہیزرڈ میں ہوا. تو جب پرائیویٹائزیشن کی یہ حالت ہو, ریفارمز کی یہ اتنی کہ سنجیدہ ہو ہماری بیوروکریسی, تو سر ہم کہاں کر سکتے ہیں اس طرح کے اقدامات؟ پھر تو بزنس ایز یوزول چلنا پڑے گا. میں یہاں پہ ایک فگر ضرور کوٹ کرنا چاہ رہی ہوں کہ جو رواں سال ہے تنخواہ دار طبقہ ہی ہے جس نے سب سے زیادہ ٹیکس ادا کیا ہے, 499 ارب روپے سے زائد کا ٹیکس. اور جو اس سے پہلے میں رضوان رضی سے بھی بات کر رہی تھی سارا نا کہ آپ ڈیجیٹائز تو ڈاکیومنٹڈ تو اکانومی کو کرنے جا رہے ہیں, لیکن وہاں پر آپ کو تو چاہیے کہ آپ عوام کو فیسیلیٹیٹ کریں اور اس کو ایسی فیسینیشن دیں کہ جہاں پر وہ اس کا اعتماد بحال ہو آپ پر اور وہ اپنے خود کے پیسوں کو ڈاکیومنٹڈ کرنے کے اوپر مجبور ہو جائے. لیکن پہلے آپ اس کے اوپر تلوار رکھ رہے ہیں, اور تلوار رکھ کر بھی آپ اس کو ہر وقت یہ جو ڈرا دھمکا رہے ہیں کہ اب آپ پہلے آپ نے رکھے پھر آپ نے نکالے, سر ہر چیز کے اوپر ٹیکس, یہ کیسے چلے گا, کیسے یہ نظام؟ اب دیکھیں ایک بات سمجھیں, جو ریاستیں ہوتی ہیں نا, ہم بڑا ریاست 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 کرتے ہیں, اور ریاست ہم سے یہ توقع کرتی ہے کہ ہم آل آؤٹ جائیں, تو ریاست کب ہمارے لیے آل آؤٹ جائے گی؟ یہ جو فلاحی ریاستیں ہوتی ہیں, مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ہم پہ کچھ ایسے لوگ بیٹھ گئے جن کا کام صرف ہمیں کند تلواروں سے زخمی کرنا ہے, ہمیں کہیں کوئی ریلیف دینا نہیں ہے. کوئی ایک چیز اٹھا کے بتا دیں, کوئی ایک چیز جس میں رضی صاحب اگر مجھے بتا دیں, میں اگلی دفعہ لڑ کے انہیں ایوارڈ دلوا دوں گا. کوئی ایک چیز مجھے بتا دیں جس سے ہمیں یہ لگے کہ نہیں حکومت کچھ ہمارے لیے ہمدردی فیل کرتی ہے, کچھ اس کے دل میں غریب آدمی کے لیے کچھ ہے. کوئی ایسا ہوتا ہے کہ بھئی 50 کام ان کے بڑے برے ہیں تو 10 بڑے اچھے بھی کیے ہوئے انہوں نے, کوئی بتا دیں. یہ ایسا لگ رہا ہے جیسے کو ہم پہ ایسے لوگ بیٹھ گئے ہیں جن کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ کہیں اور سے آئے ہوئے ہیں, کسی اور گولے کے لوگ ہیں, اور اس لیے نہ انہیں ہمارے دکھ کا احساس ہے, نہ ہماری تکلیف کا, نہ ہماری بھوک کا, نہ ہماری غربت کا, نہ ہمارے خواب ٹوٹنے کا, نہ ہماری بیچارگی کا, کسی کا کوئی احساس نہیں ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کچھ اوپر لوگ بیٹھے ہوئے جیسے جن کو ٹاسک دیا گیا کہ ان لوگوں کو ذلیل بھی کرنا ہے, کچلنا بھی ہے, جوتے بھی مارنے اور ان سے نعرے بھی لگوانے, ان سے امی ابا بھی کلوانا ہے اپنے آپ کو. تو میں اس میں کیا کہوں, یہ جو ابھی 26 ڈویژن کی بات کر رہے ہیں, میں کہہ رہا ہوں آپ پرائیویٹائز کریں عدالت کو, پارلیمنٹ کو, ان چیزوں کو جو ہمیں کبھی بھی کوئی بینیفٹ نہیں دے رہی. چین کو دے دیں پارلیمنٹ کے, یار تسی چلا لو, کوئی وہاں سے کچھ قانون بن جائیں گے. کوئی عدالت امریکہ کو دے دیں, وہاں سے کچھ اچھے فیصلے آ جائیں گے. اگر آپ نے طے یہ کر لیا کہ تمام ادارے سرکاری جو ہیں وہ ہم پہ سب بوجھ ہیں یا ہمارا گلا دبانے کے لیے ہیں, تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ اس لیے میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں بجٹ کے اوپر بات کرنا ٹائم کا ضیاع ہے. اور یہ جو رضی بھائی مجھے کہہ رہے تھے نا کہ میں نے حکومت کو بیل آؤٹ کر دیا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی میں نے بیل آؤٹ نہیں کیا, میں نے ان کی اصل شکل دکھائی ہے کہ تمہاری کر رہے ہیں کہ ہم سختیاں کریں بھی اور آپ نے رونا نہیں اور آپ نے چیخنا نہیں ہے, مطلب حکومت ہم پہ زیادتیاں کرے اور ہم آواز تک نہ نکالیں, چو تک نہ کریں. میں احتجاج کرتا ہوں, اسحاق رانا نے پھر انڈائریکٹلی کہہ دیا ہے کہ ہمارے عدلیہ کے جو ججز ہیں ان کے پاس امریکہ کی شہریتیں ہیں. میں اس طرح کی بات کا سہمت نہیں ہوں, اس سے چلے ایک بریک لیتی ہوں, بریک سے جب واپس آؤں گی تو بتاؤں گی سیلرز نے, ریٹیلرز نے, ایکسپورٹرز نے اور ریئل اسٹیٹ سیکٹر نے کتنا ٹیکس دیا, اور جو سیلریڈ کلاس کا ٹیکس میں نے آپ کو بتایا تھا, گنوایا تھا, وہ کس حد تک تھا. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ون سیکنڈ. ناظرین, ہول سیل سیکٹر نے 22, ریٹیلرز نے 33, ایکسپورٹرز 96 اور ریئل اسٹیٹ سیکٹر نے 219 ارب روپے جو ہے وہ اس سال ٹیکس جمع کروایا ہے, جبکہ تنخواہ دار طبقے نے 499 ارب روپے سے زائد کا ٹیکس ادا کیے ہے, اور اس بار بھی شامت تنخواہ دار طبقے پر ہی آئے گی. لیکن رضوان رضی صاحب, حکومت نے تو بڑی تاجر دوست اسکیمیں, تو FBR جو 50,000 کے اوپر سے زیادہ کی شاپنگ کرے گا, کچھ اس قسم کے معاملات, بڑے لوازمات انٹروڈیوس کروائے گئے تھے.
لیکن کہیں کچھ نہیں بنا کسی سے بھی. وہ 1 منٹ ہے ہمارے پاس. وہ اسکیم چلی نہیں, بلکہ میں تو کل رابطہ کرنے کی کوشش کی ان صاحب سے جو اس کے انچارج تھے, نعیم میر صاحب ہمارے. تو نعیم میر صاحب کا سٹیٹس مجھے لگا ہوا ملا, وہ پرتگال میں پائے جا رہے ہیں اس وقت. تو میں نے کہا بجٹ کے موقع پہ پرتگال میں ہونا بہت اچھی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے, تاکہ وہ پچھلے سال کا کو پوچھ نہ سکے ان سے کہ بھائی جان وہ آپ نے پچھلے سال لاکھوں ٹریڈرز کو ٹیکس نیٹ کے اندر لے کے آنا تھا, کیا بنا اس کا. تو یہ اس طرح کے ہیں, یہی ریفارمز ایجنڈے کے ساتھ ہوتا ہے. اب دیکھیے ملک کا ایک بہت بڑا سیگمنٹ ہے, ٹریڈر جو ہیں ہمارے, وہ ٹیکس دینے کے لیے تیار نہیں, اور جب ہم ٹیکس کی بات کرتے ہیں تو ان کی انکم پہ ٹیکس لینے کی بات کرتے ہیں, جو وہ آپ سے اور میرے سے وصول کر کے ڈیوٹیز دیتے ہیں یا جو وہ سیل ٹیکس دیتے ہیں, میں اس کی بات نہیں کر رہا, وہ اپنی انکم میں سے ٹیکس دیں. ہم تو سیل ٹیکس بھی دیں, لیویز بھی دیں, ڈیوٹیز بھی دیں, اور ٹریڈر جو ہیں وہ یہ کہیں کہ کوئی ان کی انکم چیک کرنے کے لیے ان کے آفس میں, ان کی دکان میں نہ آئے, یہ زیادتی والی بات ہے. چلیں جی, اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا. اجازت دیجیے, کل انشاءاللہ جب واپس آئیں گے تو مختلف اور سیکٹرز ہیں ان کے حوالے سے بھی بات کریں گے, کیونکہ جب کل کے بعد آپ اور میں عید کی چھٹیوں کے بعد ملاقات کریں گے تو حکومت ہم پر یہ چھری چلا چکی ہوگی. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.